السلام علیکم ناظرین، کیا حالت ہے؟ ٹھیک ہے، میں تراوز جی فیض اللہ سنید فیض اللہ ٹی وی. جنا سارے چینل سبسکرائب نہیں کیا اپنے چینل ضرور سبسکرائب کرو، لائک کرو، پسند ہے شیئر کرو، کائنڈلی ویڈیو پوری ڈیوٹی کرو. 1500 کا ٹارگیٹ ہم کرتے ہیں، ٹو ڈے ودے ہیں ان شاء اللہ. اس ہفتے 1500 کا ٹارگیٹ پورا کرنا ہے اپنے. دیکھنے والے گزارش ہے کہ اپنے ضرور چینل ضرور سبسکرائب کر لیں. آج تو دوڑ کر گن کے ہیں پیور ایچ ایف بریڈ دی خوبصورت بچڑی فسٹ ٹائم ہمارے دودانت. بہت ہی اچھی دن آیا چیز ہے. مالک مطابق 10 سے 15 دن لیٹ ہے سونے چ. نہایت مقبول ڈیمانڈ 3,80,000 روپیہ. جس بھائی کو ضرورت ہو ضرور سارا رابطہ کرنا ہے. نمبر شو ہوتا پیا اسی نیس بچڑی دی کہ ہر قسم دی جواب داری ساری اسی جو سارا رابطہ ہو سی تھا. بہت ہی خوبصورت نایاب نسل دی جانور ہے. اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو نو لائک کرنا، شیئر دوستوں نے شیئر کرنا، تو ویڈیو کو پورا دیکھنا چاہنا، سبسکرائب کرنا چاہتے ہیں. آج دی خوبصورت ویڈیو دا اختتام کریں. پاک فوج زندہ باد، پاکستان فوج زندہ باد.